یہاں لیکن یہاں کسی ایک انسان کا سوال نہیں ہے، ایک اونٹ کا سوال ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ اپنے بالا خانے میں بیٹھے تھے، گرمی کا موسم تھا، سر نکالا لو چل رہی تھی، بعد سے دیکھا تو دور ایک کھجورا سا نظر آیا، کوئی شخص ہے۔ اپنے خادم سے کہتے ہیں کہ دیکھنا وہ دور کون اس قدر دھوپ میں آ رہا ہے۔ تو جب وہ ذرا سامنے پہچاننے کے قابل ہو گئے تو وہ خادم کہتا ہے کہ وہ تو حضرت عثمان سے کہتے ہیں کہ وہ تو امیر المومنین حضرت عمر ہیں۔ تو جب وہ وہاں سے گزرتے ہیں آگے پاس سے تو حضرت عثمان سے پوچھتے ہیں کہ میرے مومن آپ خود کیوں ہوں گے؟ کہنے لگے کہ میں نے کہا کہ بیت المال کا عمر گم ہو گیا تو میں خود کیوں نہ تلاش کر کے۔ اللہ رحمت، بتائیے کیا ذمہ داری ہے؟